अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका अपना मेज़बान ज़ैफ़ कुरैशी। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त कि प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को, साथ ही साथ घंटी के जो बटन है इसको दबा दीजिए, शेयर कर लीजिए, कमेंट्स ज़रूर छोड़िएगा। जनाब, आज बेतहाशा स्टोरीज़ हैं, मेरे पास इतनी स्टोरीज़ हैं कि मैं सब कवर नहीं कर सकता, लेकिन ये कि मैं थोड़ा सा आपको, जिसको इंग्लिश में कहते हैं ना जिस्ट, वो जिस्ट देता चलूँगा और इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं दे सकता, क्योंकि अगर मैं बात करने बैठूँगा तो तकरीबन सारा दिन निकल जाएगा, लेकिन नहीं होगा। जनाब, आज सबसे पहले मैं ज़िक्र करना चाहूँगा इमरान खान साहब का मियांवाली में जो जलसा हुआ है, कमर मशानी में, जो उनका आबाई इलाका है जहाँ से वो इलेक्शन लड़े। जनाब, लोगों का ठाठे मारता समंदर था। सबसे पहले मैंने देखा कि कमर मशानी के लोगों को मैं ज़ाती तौर पे जानता हूँ, क्योंकि बहुत से कमर मशानी के लोग कराची लियारी में रहते हैं और लियारी में मेरी ससुराल है, तो इसलिए मैं जानता हूँ कमर मशानी के लोगों के। उनकी ख़वातीन अपना उंगली तक बाहर निकालना पसंद नहीं करती, बड़े बड़े बुरक़ों में आती हैं, जो पुराने टोपी वाले बुरक़े हुआ करते थे ना, उन बुरक़ों में होती हैं अब भी, और उनको आप देख नहीं सकते। माशाल्लाह आज ऐसा लग रहा था कि वो ख़वातीन दिल से बाहर आई हैं और उन्होंने कहा कि जी नहीं, हमने खान की इस तहरीक को जो है सपोर्ट करना है। फिर आज खान साहब का एक बड़ा ज़बरदस्त एंट्री का साइन था। खान साहब जिस तरीके से हेलीपैड पे उतरे, फिर वहाँ से आए और फिर जिस तरीके से चढ़े, और जहाँ तक आपकी निगाह जाती थी एक जमे गफ़ीर था, लोगों का ठाटे मारता समंदर था, हर जगह लोग ही लोग नज़र आ रहे थे। फिर खान साहब ने बहुत कुछ किया, जैसे उनका कहने का, उन्होंने हर चीज़ को उसमें डिस्कस किया। लेकिन आज जो सबसे अच्छी मुझे खान साहब की बात लगी वो ये थी कि खान साहब ने आज नवाज़ शरीफ की एक ऑडियो डिफेक जो है वो ऑडियो सुनाई, और उन्होंने कहा कि नवाज़ शरीफ खुद अपनी ही बदनामी कर रहे थे, अपने ही बारे में कुछ कह रहे थे। तो खान साहब ने कहा कि देखिए जी, जो उस्तानी थी, जो डिफेक ये बनाने की जो वीडियो बनाती थी, ऑडियो बनाती थी, वो तो चली गई है लंदन, लेकिन काम अब भी चल रहा है। तो खान साहब ने खूब रच के जो है ना चंगी तरह बेइज्जती की। फिर उसके बाद खान साहब ने फ़र्स्ट टाइम किसी जलसे के अंदर जो है हल्फ लिया लोगों से मियांवाली में कि जी आप मेरा साथ दोगे आज़ादी की जंग में, वगैरह वगैरह। और फिर खान साहब ने वहाँ पे तज़किरा किया कि उनके कुछ लोगों को गिरफ़्तार किया जा रहा है, कुछ लोग किया जा रहा है। फिर उन्होंने जो इंटेलिजेंस एजेंसी है उसको बड़ा लताड़ा। उन्होंने कहा कि जी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी तो आपकी थी कि प्राइम मिनिस्टर हाउस को जो है आप सिक्योर करें, लेकिन ये आवाज़ें कैसे लीक हो गई, ये ऑडियो कैसे चली गई, सारी दुनिया में हमारी ऑडियो चली गई, तो इसके मायने कि इसके पीछे आपका भी हाथ है। और फिर उन्होंने कहा कि जी 4 लोगों के नाम मैंने बताए हुए हैं वीडियो में, ऑडियो में, कि जब भी मुझे कुछ हो जाए, कहते हैं मौत ज़िंदगी अल्लाह के हाथ है और वो जो है वो होगी। फिर उन्होंने जब कमर मशानी के लोगों से कहा कि जी आप मेरे साथ चलोगे, तो लोगों ने खूब ज़बरदस्त तरीके से नारे वगैरह लगाए और उनका जो है ना रिस्पॉन्ड किया। अच्छा जी, फिर आज आपको पता है कि कुछ सेनेटर को भी अगवा किया गया बकौल पीटीआई के, कुछ और लोगों को भी गिरफ़्तार किया गया है। तो मेरे ख़्याल में अब ये जो केस है या ये जो मामला है, अभी अगली रो में चला गया, अगली कतार में चला गया, और मुझे लग रहा है कि अब जो है वो लड़ाई या फाइट का ज़माना आ गया है। अच्छा जी, इस्लामाबाद में जगह जगह जो है वो कंटेनर्स लगा दिए गए हैं या कंटेनर्स को खड़ा कर दिया गया है। मेरी समझ में ये बात नहीं आ रही कि जब पता है इम्पोर्टेड गवर्नमेंट को कि उनकी हुकूमत सिर्फ 24-25 किलोमीटर के इलाके में है, तो भाई अल्लाह के वास्ते तुम्हारे हाथ जोड़ते हैं, जाइए, जान छोड़िए यार। खामा-खाई में आपने हमारे मुल्क का भी बेड़ा गर्क कर दिया। यानी एक रिपोर्ट के मुताबिक 2% रह गए हैं खाली पाकिस्तान को दिवालिया होने में। तो क्या दिवालिया ही करवा के जाओगे? तुम्हारा तो उसूल ही यही है, तुम्हारे तो वहमो गुमान में भी। अच्छा देखिए, मरियम का निकलना यहाँ से, ये समझ लीजिए सब इस वक्त बाहर हैं, और मुझे ये लगता है कि कोई इनकलाब आने वाला है, और ये जानबूझकर नवाज़ शरीफ चाहता है कि शहबाज शरीफ और उसकी औलाद फंस जाए। अपने बच्चों को, अपने सबको निकाल लिया नवाज़ शरीफ ने, अब फंसेगा तो गंजा शहबाज शरीफ फंसेगा या उसके हमज़ा फंसेंगे। अच्छा जी, मरियम नवाज़ जो है चली तो गई है लंदन, लेकिन लंदन की जो आवाम है, मैं बिल्कुल आपको कंफर्म रिपोर्ट बता रहा हूँ, खुफिया रिपोर्ट, कि जो लंदन की आवाम है उसमें मैं भी शामिल हूँ, भरपूर तरीक़े से तैयारी कर ली है लोगों ने कि चंगी तरह बेइज्जती करने की। और उसके बाद जो है जो एवन फील्ड है उसके बाहर लोग जमा होना शुरू हो गए हैं
اور نعرے لگا رہے ہیں اور اسپیکر لیے کھڑے ہیں اور وہ بار بار وہی کہہ رہے ہیں کہ جی مریم کا پاپا چور ہے، مریم کا پاپا چور ہے۔ وہ اپنے آپ کو اصل میں بہت زیادہ فنٹر بنتی ہے وہ لڑکی کیا ہے یار، نانی ہے، ایک تو زبان پھسل جاتی ہے چمڑے کی، کیا کروں بھیا، یہ لوڑیاں نہیں مانتی ہے میری، اب لوڑیاں پھسل جائے تو میں کیا کروں بھائی۔ بہرحال وہ نانی جو ہے وہ اپنے آپ کو بہت بڑا فنٹر بنتا ہے کہ بھئی میں بڑا فنٹر معلوم۔ اب آپ دیکھیں کہ ان کا اگر میک اپ اتار دیا جائے تو آپ کو خوف آ جائے گا نانی سے۔ بہرحال آج کل جو وہ سرجری کروانے آئی ہوئی ہیں، دیکھیں ان کی سرجری کیسی ہوتی ہے۔ بہرحال سرجری سے پہلے وہ رکی تھی قطر میں، تو کچھ گھنٹے رکی وہاں پہ، کچھ انہوں نے چیک اپ ویک اپ کرایا وہاں پہ ڈاکٹروں کو، تو اللہ کرے ان کی سرجری اچھی ہو جائے، چیک اپ وغیرہ ان کا بہترین ہو گیا ہو۔ اچھا جی، شہباز شریف نے کل ایک پریس کانفرنس کی تھی، چونکہ کل میں نے ویلاگ نہیں کیا تھا تو میں نہیں کر پایا تھا۔ شہباز شریف نے عمران خان کو جو ہے بہت کچھ لتاڑا ہے، بہت کچھ کہا ہے، اور انہوں نے کہا کہ جی میں قسم کھاتا ہوں خدا کی کہ وہ فراڈیا ہے، وہ فراڈیا ہے۔ لیکن مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ کراری ہو رہی ہے گجک، لے لے بھائی گجک، لیکن گجک لینے کوئی نہیں آ رہا بھائی۔ تو بات یہ کہ مسٹر فراڈیے پرائم منسٹر، کرائم منسٹر، اپنی بکواس کو کرو بند اور یہاں سے ہو رفو چکر چھوڑو، تمہارے بس کی بات نہیں ہے۔ اور جو تم کہہ رہے ہو کہ جی عمران خان فراڈیا ہے، اگر عمران خان فراڈیا ہوتا تو پورا پاکستان عمران خان کے ساتھ نہیں ہوتا۔ آج الیکشن کراؤ، دودھ کا دودھ پانی کا پانی پتہ لگے گا کون فراڈیا ہے کون نہیں ہے۔ ہمیں تو یہ پتہ ہے کہ میں اس وقت کراچی میں تھا جب عمران خان کی حکومت تھی، 120 روپے لیٹر پیٹرول مجھے ملتا تھا، یہ مجھے پتہ ہے۔ یہ مجھے پتہ ہے کہ بھائی 45-50 روپے چینی ملتی تھی کلو، یہ مجھے پتہ ہے وہاں پہ۔ پھر مجھے یہ بھی پتہ ہے کہ وہاں پر جو ہے ماشاءاللہ گوشت جو ہے وہ 400-500 روپے ملتا تھا، اور بچھیا کا گوشت جو ہے وہ تقریباً 600-650 روپے ملتا تھا، بکرے کا گوشت 900 روپے تھا۔ اس کے علاوہ سبزیاں سستی تھیں۔ آلو جو ہے میں نے 10 روپے کلو خریدا ہے، پیاز میں نے جو ہے 5 روپے کلو خریدی ہے۔ مجھے یہ پتہ ہے، مجھے اتنا نہیں پتہ کہ اب پیاز جو ہے 250 اور 500 روپے کلو بک رہی ہے، اور ادرک جو ہے 1000 روپے کلو بک رہا ہے۔ چینی کیا نام ہے، سبزیاں نہیں ہیں وہاں پر، ناپید ہو گئی ہیں۔ مجھے یہ نہیں پتہ تھا کہ دودھ اب 250 روپے کلو مل رہا ہے کراچی میں۔ تو بہرحال میں تو یہی کہوں گا کہ جی سب سے بڑے فراڈی آپ ہیں، سب سے بڑے جھوٹے آپ ہیں، چونکہ جو میں دیکھتا ہوں میں وہی بات کرتا ہوں۔ اچھا جی، آج ایک زبردست بات یہ کہ عمران خان کی آج ایک اور فیک آڈیو جو ہے وہ ریلیز کر دی گئی ہے۔ اب میری سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ گدھے ہیں، بیوقوف کے بچے ہیں، ان کو پتہ نہیں ہے۔ میں نے آج اس آڈیو کو بڑے غور سے دیکھا، میں آپ کو لکھ کر دیتا ہوں، 110 نہیں 1,000,000% جو ہے وہ فیک ہے۔ چونکہ آپ دیکھیں ایک جگہ کچھ اور آواز ہے، پھر ایک دم جھٹکا کھاتی ہے آڈیو، اور پھر وہ دوسرا سینیریو بن جاتا ہے، پھر جھٹکا کھاتی ہے وہ تیسرے سینیریو میں چلی جاتی ہے۔ تو بھائی کیا کر رہے ہو آپ خدا کے لیے؟ ہم جب اگر آڈیو مکسنگ کرتے ہیں، ہم بھی اس کے ساتھ ساؤنڈ ایفیکٹس بھلے کچھ بھی لگا لیں، چاہے اس کو کچھ بھی کر دیں، آڈیو ایفیکٹس لگا دیں، کچھ بھی کر دیں، لیکن اس کے باوجود جم کھاتی ہے آواز، آپ اس میں ڈال ہی نہیں سکتے۔ کیونکہ دیکھیں نا، مثال کے طور پہ میں ابھی دیکھیں، میں آپ سے مخاطب ہوں، اس وقت میری آنکھیں آپ کی طرف ہیں، میں کہہ رہا ہوں میرے بھائیو، اب دیکھیں میرا منہ اس طرف، میں کہہ رہا ہوں میرے بھائیو۔ اب آنکھوں سے بھی آپ پہچان جائیں گے کہ جی ویڈیو جو ہے فیک ہے، اور میری آواز پہلے مائک کے قریب تھی اور اب میری آواز ادھر ہے، تو فرق تو آتا ہے۔ اتنے گدھے، اتنے اسٹوپڈ، اتنے ڈنکی ہیں، انہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ جی کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا، بس جی جو آ رہا ہے اس کو پھیل دو، ایسے تو نہیں ہو سکتا۔ بہرحال عمران خان صادق اور امین تھے، ہیں، اور اللہ نے چاہا میرے حبیب پاک کے صدقے سے رہیں گے۔ تو چلیں جی، اب چلتے چلتے میں یہ کہہ دوں کہ جی کل رات کو جو ہے کراچی میں جو ہے قریشی بچوں نے جو ہے ایک بہت بڑا جشن عید میلاد النبی کے حوالے سے سی ایریا کورنگی مسجد سے جو ہے جلوس نکالا تھا۔ اس پہ تو میں زیادہ بات نہیں کروں گا، لیکن اس کی میرے اسی مطلب کہ میرے چینل پہ آپ جا کر دیکھیں، اس کی ویڈیوز میں نے ڈالی ہوئی ہیں، آپ وہاں پر جا کر دیکھ سکتے ہیں۔ اور ربیع الاول ہفتے کو جو ہے یہاں برطانیہ میں ہم لوگ سیلیبریٹ کر رہے ہیں ربیع الاول، اور اتوار کو جو ہے پاکستان میں ہو رہی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ میں کوشش کروں گا، اگر میری صحت نے اجازت دی تو یہاں جو برمنگھم میں، جو آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ برمنگھم برطانیہ کا وہ شہر ہے جہاں پر سب سے زیادہ
مسلمان رہتے ہیں اور پاکستانی بہت بڑی تعداد میں ہیں، اور یہاں پر جگہ جگہ آپ کو مساجد ملیں گی، یہاں پر بڑی بڑی مساجد ہیں، ایسی بات نہیں چھوٹی نہیں، بڑی بڑی، اور الحمدللہ سب دیندار لوگ ہیں، اور یہاں پر بڑے جوش و خروش کے ساتھ جو ہے جلوس نکالے جاتے ہیں۔ اچھا، میں خالی ربیع الاول کے حوالے سے ایک بات کرنا چاہوں گا۔ ایک صاحب تنقید کرنے لگے کہ جی آپ جلوس نکالتے ہیں، یہ غلط ہے۔ میں نے کہا یار یہ الگ بات ہے، یہاں پر کرسچن لوگ جو ہے وہ سیلیبریٹ کرتے ہیں حضرت عیسیٰ کے جنم کو، وہ جیسے بھی کریں، مجھے اس سے مطلب نہیں، لیکن میں نے یہ دیکھا کہ جب ہمارا جلوس نکلتا ہے اور اس جلوس سے متاثر ہو کر الحمدللہ کم سے کم 10 سے 15 افراد جو ہے ضرور ایمان لاتے ہیں ہر سال، تو ہو سکتا ہے اس سال زیادہ ہوں، لیکن میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو جنہوں نے اسلام قبول کیا ان کو اسلام پر رہنے کی ہمت عطا فرمائے، چونکہ مذہب چینج کرنا آسان کام نہیں ہے، سب گھر بار والے، سب رشتہ دار سب چھوٹ جاتے ہیں، اور اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ اسلام کو اسی طریقے سے پھلتا پھولتا رکھے یورپ میں، برطانیہ میں، اور بالخصوص برمنگھم میں۔ مجھے اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پاکستان زندہ باد۔